کلاسیکل اور جدید شاعروں کی شاعری خوبصورت آواز اور انداز کے ساتھ سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو پریس کیجیے۔ آنکھیں ہیں اور لطف ہے اب اس کی دید کا، آنکھیں ہیں اور لطف ہے اب اس کی دید کا، برسوں جو آفتاب رہا چاند عید کا، برسوں برسوں جو آفتاب رہا چاند عید کا، پیری میں مجھ سے پنجرے قاتل گلے ملا، پیری میں مجھ سے خنجر قاتل گلے ملا، دیکھا ہے چاند تیری تاریخ عید کا، دیکھا ہے چاند تیری تاریخ عید کا، اس غم قدے میں کٹ گئی یوں اپنی زندگی، اس غم قدے میں کٹ گئی یوں اپنی زندگی، قیدی پا جیسے روز گزر جائے عید کا، قیدی پا جیسے روز گزر جائے عید کا، اتراتے ہیں جو لوگ بدل کر لباس نو، اتراتے ہیں جو لوگ بدل کر لباس نو، ہستا ہے چاک پیراہنے روزے عید کا، ہستا ہے چاک پیراہنے روزے عید کا، اور باطن میں غم ہے عشرت دنیائے ظاہری، باطن میں غم ہے عشرت دنیائے ظاہری، پہنے ہوئے لباس محرم ہے عید کا، پہنے ہوئے لباس محرم ہے عید کا، اور ہونے نہ پائے غیر بغل گیر یار سے، ہونے نہ پائے غیر بغل گیر یار سے، اللہ یوں ہی روز گزر جائے کا، اللہ یوں ہی روز گزر جائے عید کا، اٹھ اٹھ کے بیٹھنے سے ہوئے کشتہ ہم امیر، اٹھ اٹھ کے بیٹھنے سے ہوئے کشتہ ہم امیر، خنجر پھرا گلے پا ملاقات عید کا، خنجر پھرا گلے پا ملاقات عید کا، آنکھیں ہیں اور لطف ہے اب اس کی دید کا، برسوں جو آفتاب رہا چاند عید کا۔